وحديث معاذ رضي الله تعالى عنه معروف، وهو ما روي أن النبي عليه الصلاة والسلام حين بعث معاذا إلى اليمن قال له: بما تقضي يا معاذ؟ فقال: بكتاب الله. قال: فإن لم تجد؟ قال: بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فإن لم تجد؟ قال: أجتهد برأيي. فقال عليه الصلاة والسلام: الحمد لله الذي وفق رسول رسوله بما يرضى به رسوله. گزشتہ سبق میں ہم نے ادلہ اربعہ میں سے آخری دلیل یعنی قیاس کی بحث شروع کی تھی، اور مصنف نے آپ کو بتلایا کہ عربی زبان میں قیاس جو ہے وہ تقدیر کو کہتے ہیں. اس کا معنی کیا ہے؟ تقدیر یعنی اندازہ کر کے ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ برابر کرنا، یہ لغوی معنی بیان کیا. اور اصطلاح شریعت نے یعنی اس کی اصطلاحی تعریف جو ہے تقدیر الفرع بالاصل فی الحکم والعلتی، برابر کرنا فرع کو اصل کے ساتھ حکم اور علت میں، حکم اور علت میں. اور چونکہ یہ تعریف جو ہے یہ لغوی معنی کے زیادہ قریب تھی، اسی لیے مصنف نے اس تعریف کو اختیار کیا، ورنہ قیاس کی اور بھی تعریفیں کی گئی ہیں. اور اس پر پھر ایک اعتراض، ایک شبہ جو پڑتا تھا اس کو اور اس کے جواب کو بھی شارح نے ذکر کیا کہ بعض علماء نے تو یہ وہم ہوا کہ یہ قیاس کی تعریف جامع نہیں، کیونکہ یہ دو معدوم چیزوں کے درمیان قیاس کو شامل نہیں. وجہ یہ کہ اس کے اندر فرع اور اصل کا ذکر آیا، اور اصل بھی وجودی اور فرع بھی وجودی. اصل کسے کہتے ہیں؟ ما یبتنی علیہ غیرہ، جس پر غیر کی بنیاد ہو. جیسے یہ دیواریں ہیں اور چھت، بھائی چھت کی بنیاد دیواروں پر ہے، چھت کی بنیاد. تو دیکھیے یہ دیواریں جو ہیں ان پر غیر کی بنیاد ہے یعنی چھت کی، تو یہ چھت کے لیے اصل ہوئی. اور فرق کسے کہتے تھے؟ ما یبتنی علی الغیر، وہ جس کی بنیاد غیر پر ہو. تو چھت کی بنیاد دیواروں پر ہے تو وہ فرع ہوئی، دیواریں ہوئی اصل اور چھت ہوئی فرع. تو اصل اور فرع کی یہ جو تعریف ہے یہ دونوں وجودی چیزیں ہیں، یہ عدمی چیزوں کو شامل ہی نہیں. لہذا عدیم العقل، ایک شخص جو ہے وہ عدیم العقل ہے جنون کی وجہ سے، اس کو قیاس کرنا بچے پر، کیونکہ وہ بھی عدیم العقل ہے، تو یہ قیاس اس کو، یہ تعریف آپ کی اس کو شامل نہیں ہو رہی تھی. تو جواب دیا تھا شارح نے کہ ہمیں یہ بات تسلیم نہیں کہ اصل اور فرع کا اطلاق معدوم پر نہیں ہوتا، ہم اصل اور فرع کی وہ تعریف نہیں کرتے جو آپ نے سمجھی، بلکہ اصل وہ ہے جس کا حکم معلوم ہو، اور فرع وہ جس کا حکم پہلے معلوم نہ ہو. بھائی اب حکم معلوم ہو یا حکم معلوم نہ ہو، اس اعتبار سے اصل اور فرع کہا جائے گا، اور یہ وجودی کو بھی شامل اور آدمی کو بھی. چاہے ایک وجودی چیز ہے اس کا حکم معلوم ہے یا معلوم نہیں، یا ایک آدمی چیز ہے، بھائی دونوں اس میں داخل ہو گئے. اور اس کے بعد شارح نے آپ کو بتلایا تھا کہ بعض علماء نے قیاس کی تعریف کی ہے وہ حکم کو متعدی کرنا اصل سے فرع کی طرف، بتلایا کہ یہ تعریف بھی درست نہیں، اس لیے کیونکہ اصل کے حکم کو نہیں متعدی کیا جاتا، اصل کا حکم تو اسی کے ساتھ ہے، بلکہ کس کو متعدی کیا جاتا ہے؟ اس کے مثل حکم کو، بھائی اس کے اس جیسے حکم کو متعدی کیا جاتا ہے. اگر اصل کے حکم کو متعدی کر دیا جائے تو اصل تو بغیر حکم کے رہ جائے گا، حالانکہ اصل کے ساتھ اپنا حکم اسی طرح قائم ہوتا ہے. ہاں اس جیسا حکم ہم دوسری چیز کو بھی دے دیتے ہیں اسی جیسی علت کی وجہ سے. چنانچہ کہتے ہیں اسی لیے بعضوں نے قیاس کی تعریف ابانت کے ساتھ کی. ابانت کا کیا معنی؟ ظاہر کرنا.
تو قیاس بھی مظہر حکم ہے، مثبت حکم نہیں. یہ کوئی اپنی طرف سے نیا حکم ثابت نہیں کرتا قیاس، بلکہ قیاس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، حکم تو پہلے سے موجود تھا لیکن ہمیں علم نہیں تھا، قیاس نے آ کر اس کو ظاہر کر دیا. تو قیاس مظہر حکم ہے، مثبت حکم نہیں. پھر اس کے بعد آپ کو مصنف نے بتلایا کہ قیاس جو ہے یہ حجت ہے، دلیل ہے، نقل کے اعتبار سے بھی اور عقل کے اعتبار سے بھی. نقل سے کیا مراد؟ قرآن و حدیث. قرآن و حدیث بھی اسے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ قیاس حجت ہے، اور عقل بھی یہی بتلاتی ہے کہ قیاس کو حجت ہونا چاہیے. نقل کی ایک جی تو یہ مصنف نے فرمایا بھائی. اور پھر بعض علماء جو اس کا رد کرتے تھے، انکار کرتے تھے، ان کے جواب میں یہ مصنف نے ذکر کیا تھا کہ یہ حجت ہے قیاس نقلن بھی اور عقلن بھی. اور پھر ان منکرین قیاس کے تین ادلہ ذکر کیے تھے اور ان کے جوابات دیے. پہلی دلیل ان کی کہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، کہ ہم نے آپ پر اے پیغمبر ایسی کتاب نازل کی ہے جو بیان کرنے والی ہے ہر چیز کو، بیان کرنے والی ہے. جب وہ ہر چیز کو بیان کر رہی ہے تو قیاس کی حاجت نہیں، قیاس کی ضرورت نہیں. تو جواب دیا تھا بھائی کہ قیاس کتاب اللہ ہی کے اندر موجود حکم کو ظاہر کرنے والا ہے، یہ اس کے لیے کاشف ہے، یہ کوئی اس کے مخالف نہیں ہے. کتاب اللہ ہر چیز کو بیان کر رہی ہے لیکن بعض چیزیں اس کے اندر خفی ہیں، بعض جلی ہیں، ظاہر ہیں. جو ظاہر ہیں وہ تو ہر ایک کو سمجھ میں آ جائیں گی، لیکن جو خفی ہیں وہ ان کا پتہ نہیں چلے گا. تو قیاس کیا کرتا ہے؟ اسی کو کھول کر بیان کر دیتا ہے. تو قیاس مظہر حکم ہے، مثبت حکم نہیں. تو قیاس اس بات کوئی مخالف نہیں قرآن میں آیا کہ قرآن ہر چیز کو بیان کرنے والا ہے. اور دوسری دلیل ان کی ذکر کی تھی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کا معاملہ ہمیشہ درست رہا، سیدھا رہا، یہاں تک کہ ان میں باندیوں کی اولاد بڑھ گئی تو انہوں نے قیاس کیا ما لم یکن، جو چیز نہیں تھی اس کو قیاس کیا، بما قد کان، جو چیز تھی. تو خود بھی گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا. اس تو معلوم ہوا قیاس تو گمراہی کا سبب ہے، لہذا قیاس نہیں کرنا چاہیے. یہ منکرین قیاس کی دلیل چل رہی ہے. ہم نے جواب دیا اس کا کہ بھائی بنی اسرائیل کا قیاس جو تھا، جس کی وجہ سے وہ گمراہی میں پڑ گئے، وہ صرف شرارت اور ضد کی وجہ سے تھا. وہ صرف شرارت اور ضد کے طور پر قیاس کرتے تھے، جبکہ ہمارا قیاس جو ہے حکم کو ظاہر کرنے کے لیے ہے. تو یہ وہ قیاس ہے ہی نہیں، یہ اور چیز ہے، وہ اور چیز. تیسری دلیل انہوں نے یہ ذکر کی تھی کہ بھائی قیاس کی اصل یعنی علت کے اندر ہی شبہ ہے. مجتہد ایک چیز کی ایک علت نکالتا ہے، ہو سکتا ہے یہ علت ہی نہ ہو، علت کوئی اور چیز ہو. تو جس چیز کی اصل کے اندر شبہ ہو وہ حجت نہیں بن سکتی، حجت نہیں بن سکتی. تو جواب دیا کہ بھائی قیاس کی اصل میں شبہ ہے، ٹھیک ہے، یہ بات ہمیں تسلیم. لیکن تو یہ عمل کے منافی نہیں ہے. یقین کے تو منافی ہے، ٹھیک ہے، شبہ ہے، یقینی نہیں، لیکن عمل کے منافی نہیں. عمل پھر بھی کیا جائے گا. جیسے کہ خبر واحد جو ہے، خبر واحد وہ بھی یقینی نہیں، یقین کا فائدہ تو نہیں دیتی لیکن عمل اس پر واجب ہے. تو یہاں بھی اسی طرح ہے. جوابات سمجھ میں آ گئے بھائی؟ یہ تھے منکرین قیاس کے ادلہ اور ان کے جوابات. اس کے بعد جو انہوں نے اوپر ذکر کیا تھا متن میں کہ قیاس حجت ہے نقلن بھی اور عقلن بھی، نقلن یعنی قرآن و حدیث سے، قرآن و حدیث بھی یہی بتلاتے ہیں کہ قیاس حجت ہے. چنانچہ قرآن سے ایک آیت ذکر کی فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الابصار.
اور بتلایا کہ اعتبار آیا لفظ یہاں بھائی، اور اعتبار کہتے ہیں ایک چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹانا۔ تو قرآن میں آیا فاعتبروا، گویا یوں کہا گیا قیسوا، کیا کرو قیاس کرو، کیونکہ قیاس میں بھی کیا کیا جاتا ہے، ایک چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹایا جاتا ہے۔ تو یہ آیت اگرچہ نازل تو سزاؤں کے بارے میں ہوئی ہے لیکن الفاظ تو عام ہے اس کے، فاعتبروا یا اولی الابصار، یہاں تو کوئی سزاؤں کا ذکر نہیں ہے، سزاؤں کی قید نہیں، الفاظ تو عام ہیں اس کے، اگرچہ نازل کس کے بارے میں ہوئی ہے سزاؤں، لیکن الفاظ عام ہے اور مشہور ضابطہ ہے، آپ پڑھ چکے ہیں العبرۃ لعموم اللفظ لا لخصوص السبب، اعتبار کس چیز کا ہے، عموم لفظ کا اعتبار ہوتا ہے، خصوص سبب یعنی جس سبب کے بارے میں آیت وغیرہ نازل ہوئی اس کا اعتبار نہیں۔ جب الفاظ عام ہے تو یہ ہر قسم کے قیاس کو شامل ہوا، چاہے وہ سزاؤں کا سزاؤں پر قیاس ہو یا کسی اور چیز کا کسی اور چیز پر قیاس ہو۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو سزاؤں کے بارے میں تو یہ آیت ہوئی عبارت النص، لیکن الفاظ تو عام ہیں، تو ہر قسم کا قیاس اس سے ثابت ہو رہا ہے، تو قیاس کا اس سے اس بات ہوا کس طریقے پر، اشارت النص کے طریقے پر، بھائی عبارت النص تو نہیں، کیونکہ عبارت النص تو جس مقصد کے لیے کلام کو چلایا گیا تو وہ عبارت النص تو نہیں، لیکن الفاظ سے تو یہ معلوم ہو رہا ہے کہ ہر قسم کا قیاس ضروری ہے واجب ہے، تو یہ قیاس کا اس بات ہوا اشارت النص کے ذریعے اس آیت سے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ تھی قرآن سے دلیل قیاس کے حجت ہونے کی۔ اب حدیث سے بھی قیاس کے حجت ہونے کی دلیل پیش کر رہے ہیں بھائی۔ یاد رکھیے ایک حدیث ذکر کریں گے حدیث سے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قیاسات مشہور ہیں بھائی، اسی طرح صحابہ کے قیاسات، وہ صحابہ بھی قیاس کرتے تھے، یہ بات بھی کسی پر مخفی نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک قبیلہ خصعم کی ایک عورت آئی اور آ کر عرض کیا کہ اے اللہ کے پیغمبر، میرے والد صاحب بڑے ضعیف ہیں، سواری پر بھی جم کر نہیں بیٹھ سکتے، تو کیا ان کی طرف سے میں حج کر لوں تو حج ادا ہو جائے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے والد پر قرض ہوتا اور تم وہ ادا کر دیتی تو ادا ہوتا یا نہ ہوتا؟ اس نے کہا جی ہاں وہ تو ادا ہو جاتا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو پھر اللہ کا دین زیادہ لائق ہے کہ وہ ادا ہو جائے۔ تو دیکھیے اس حدیث کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اللہ کو قیاس کیا کس پر؟ دین العبد پر، کہ وہ بھی دین یہ بھی دین، تو جب دین العبد ادا ہو جاتا ہے تو پھر دین اللہ بطریقے اولا ادا ہونا چاہیے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح بخاری اور مسلم شریف میں روایت آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی حاکم کوئی فیصلہ کرتا ہے اور اجتہاد کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ اجتہاد، حاکم کوئی فیصلہ کرے، یعنی کوئی عالم جو ہے وہ عالم حاکم ہے وہ فیصلہ کرے اور اجتہاد کرے، اور اگر وہ حق کو پہنچ جائے، اجتہاد میں تو غلطی کا بھی امکان، تو اگر وہ حق کو پہنچ جائے تو اسے دو اجر ملتے ہیں، اور اگر وہ حق کو نہ پہنچے غلطی کرے تو اسے ایک اجر ملتا ہے۔ معلوم ہوا دیکھو غلطی پر بھی ایک اجر مل رہا ہے، معلوم ہوا قیاس کیا ہے، حجت ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ قیاس حجت ہے بھائی۔ اور نیز یہ ایک حدیث ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہ حدیث معاذ معروف، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث معروف ہے بھائی۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف قاضی بنا کر بھیجا، قاضی بنا کر بھیجا اور پوچھا اے معاذ کس چیز کے ذریعے فیصلہ کرو گے؟ انہوں نے جواب دیا یا رسول اللہ، اللہ کی کتاب کے ذریعے۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا اگر کتاب اللہ میں تمہیں وہ بات وہ مسئلہ نہ ملے تو؟
تو کہا حضور یا رسول اللہ آپ کی سنت کے ذریعے فیصلہ کروں گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میری سنت میں بھی وہ تمہیں مسئلہ نہ ملے تو فرمایا اجتہد برأیی، میں کیا کروں گا؟ اپنی رائے کے ساتھ اجتہاد کروں گا، اپنی رائے کے ساتھ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے الحمدللہ الذی وفق رسول رسوله بما یرضى بی، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اپنے رسول کے رسول کو، اپنے رسول کے پیغام رساں، اللہ کے رسول حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے آگے پیغام رسان اور قاصد کون تھے؟ حضرت معاذ، یعنی اللہ کے رسول کے رسول یعنی حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے یہ توفیق دی جس سے اللہ کا رسول راضی ہو. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے معاذ کو اس بات کی توفیق دی جس سے اللہ کا رسول راضی ہو گئی، اللہ کا رسول راضی ہو گئی. تو دیکھیے حضور علیہ السلام اگر انہوں نے فرمایا میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا، اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی حمد بیان فرما رہے ہیں. اور اگر یہ قیاس حجت نہ ہوتا، اجتہاد درست نہ ہوتا، تو پھر حضور علیہ السلام اس کا انکار فرماتے، رد فرماتے اور اس پر اللہ کی حمد نہ فرماتے. لیکن آپ تو کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی حمد بیان کر رہے ہیں اور انکار نہیں کر رہے. معلوم ہوا قیاس حجت ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی وحدیث معاذ معروف، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث معروف ہے. وَهُوَ مَا رُوِيَ أَنَّ النَّبِيَّ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ حِينَ بَعَثَ مُعَاذًا إِلَى الْيَمَنِ، اور وہ حدیث جو روایت کی گئی ہے کہ حضور علیہ السلام نے جس وقت بھیجا معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف، قال له، تو اسے فرمایا بما تقضی یا معاذ، کس چیز سے فیصلہ کرو گے اے معاذ؟ فقال بکتاب اللہ، تو فرمایا اللہ کی کتاب کے ذریعے. قال فإن لم تجد، اگر کتاب اللہ میں نہ پاؤ. قال بسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو فرمایا اللہ کے رسول کی سنت کے ذریعے. قال فإن لم تجد، اگر اس میں بھی نہ پاؤ. قال اجتہد برأیی، میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا. فقال علیہ الصلاۃ والسلام والحمد للہ الذی وفق رسول رسوله بما یرضى به رسوله، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے توفیق دی اپنے رسول کے رسول کو، اپنے رسول کے پیغام رساں کو، بما اس چیز کی، یرضا بہی رسولہ، جس سے اللہ کا رسول راضی ہوتا ہے. فلو لم یکن القیاس حجتا لانکرہ، اگر قیاس حجت نہ ہوتا، دلیل نہ ہوتا، تو حضور علیہ السلام اس کا انکار فرماتے، اس کا رد فرماتے. ولما حمد اللہ علیہ، اور اس پر اللہ کی حمد بیان نہ فرماتے اگر قیاس حجت نہ ہوتا. ولا یقال انہ یناقض قول اللہ تعالی ما فرطنا فی الکتاب من شیء. شارع کہتے ہیں بھائی یہ اعتراض نہ کیا جائے کہ اللہ کے اس قول کے مخالف ہے اللہ کا قول. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، نہیں کمی کی ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کی، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کی کمی نہیں کی. تو یعنی ہر چیز کتاب اللہ میں موجود ہے. بھائی شارع فرما رہے ہیں کوئی شخص یہ اعتراض نہ کرے کہ یہ قیاس، یہ جو حدیث ہے یہ تو کتاب اللہ کے خلاف ہے، اور جب کتاب اللہ کے خلاف ہے تو اس کو بطور دلیل کے ذکر کرنا صحیح نہیں. کتاب اللہ کے کس طرح خلاف ہے؟ کہتے ہیں کتاب اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس کی کتاب میں کوئی کسی چیز کی کمی نہیں کی، کوئی چیز اس میں نہیں چھوڑی، ہر چیز اس کے اندر موجود ہے. اللہ تو فرما رہے ہیں اس میں ہر چیز موجود ہے، اور حدیث میں آ رہا ہے کہ اگر کتاب اللہ میں نہ ہوئی تو، اگر سنت میں نہ ہوئی تو. اعتراض سمجھ میں آیا؟ قرآن تو کیا کہہ رہا ہے؟ ہر چیز ہے اس کے اندر، اور حدیث میں کیا آ رہا ہے؟ اگر کتاب اللہ میں نہ ہو تو.
اعتراض سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ حدیث تو قرآن کے خلاف ہے بھائی، لہذا اس کو حجت کے طور پر آپ پیش ہی نہیں کر سکتے۔ جواب دیں گے بھائی کہ بھائی حدیث میں یہ کب آیا کہ اگر قرآن میں نہ ہو؟ حدیث میں تو آیا اگر قرآن میں تمہیں نہ ملے۔ نہ ملنا اور چیز ہے، نہ ہونا اور چیز ہے بھائی۔ مثلا لائبریری کے اندر آپ کو میں بھیجتا ہوں، میں ایک جگہ کتاب رکھ کر آیا ہوں لائبریری میں، میں آپ کو بھیجتا ہوں کہ جاؤ وہ کتاب لے آؤ، فلاں جگہ پر چلے جاؤ کتاب پڑی ہے لے آؤ۔ آپ گئے، آپ تلاش کرتے رہے، آپ کو نہیں ملی، تو کیا آپ کے نہ ملنے سے یہ لازم آیا کہ کتاب ہی وہاں پر نہیں ہے؟ بھائی کتاب تو میں خود رکھ کر آیا تھا وہاں پر۔ تو نہ ملنا اور چیز ہے اور نہ ہونا اور، اور حدیث میں آیا اگر نہ پاؤ تم، یعنی کتاب اللہ میں تو ہے لیکن اگر تمہیں نہ ملے تو پھر کیا کرو گے؟ بس جواب سمجھ میں آ گیا بھائی۔ تو ایک ہے عدم وجدان، نہ ملنا نہ پانا، اور ایک ہے عدم وجود۔ عدم وجود اور چیز ہے، عدم وجدان اور چیز ہے۔ حدیث میں عدم وجدان کا ذکر ہے، فَإِن لَمْ تَجِدْ، اگر تم نہ پاؤ تمہیں نہ ملے، معلوم ہے موجود تو ہے لیکن اگر تمہیں نہ ملے بھائی۔ ولا يقال، ہو یہ اعتراض نہ کیا جائے کہ انہ یناقض قول اللہ تعالیٰ، کہ تو مخالف ہے اللہ کے اس قول کے، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ان کے نہیں کمی کی ہم نے کس کتاب میں کسی چیز کی، فکل شیء فی القرآن، تو ہر چیز قرآن میں ہے، فکیف یقال فإن لم تجد فی کتاب اللہ، تو کیسے کہا جائے کہ اگر تم نہ پاؤ کتاب اللہ میں؟ لِأَنَّا نَقُول، جواب دے رہے ہیں، لِأَنَّا نَقُول، اس لیے کیونکہ ہم کہتے ہیں، اِنَّ عَدَمَ الْوِجْدَانِ لَا يَقْتَضِي عَدَمَ كَوْنِهِ فِي الْكِتَابِ، کہ عدم وجدان جو ہے وہ تقاضا نہیں کرتا اس کے کتاب اللہ میں نہ ہونے کا، نہ ملنا یہ تقاضا نہیں کرتا کہ وہ کتاب اللہ میں نہ ہو گئی۔ یہ تھی نقلی دلیلیں بھائی، انہوں نے کہا تھا انہ حجت نقلا و عقلا، کہ قیاس حجت ہے، دلیل ہے، نقل بھی یہی کہتی ہے اور عقل بھی۔ نقلی دلیلیں گزر گئیں بھائی کتاب و سنت سے، اب عقلی دلیل ذکر کرنے لگے ہیں۔ وَأَمَّا الْمَعْقُولُ، اور باقی عقلی دلیل، فَهُوَ أَنَّ الْاِعْتِبَارَ وَاجِبٌ، وہ یہ کہ اعتبار واجب ہے۔ اعتبار کیا ہے؟ واجب ہے۔ قرآن میں کیا آیا؟ فاعتبروا، کون سا صیغہ ہے فاعتبروا؟ امر کا ہے، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے، معلوم ہوا اعتبار واجب ہے بھائی۔ یہ معنی فہو ان الاعتبار واجب، اعتبار جو ہے یہ واجب ہے، لقوله تعالی، اللہ تعالی کی اس قول کی وجہ سے، فاعتبروا یا اولی الابصار، اللہ کے اس قول کی وجہ سے اعتبار واجب ہے۔ وہ ہوا وارد فی قضیت عقوبات الکفار کما سیاتی، اور یہ اللہ کا قول جو ہے یہ وارد ہوا ہے کس بارے میں؟ فی قضیت عقوبات الکفار، کفار کی سزاؤں کے مسئلے میں۔ یہ آیت کس بارے میں نازل ہوئی ہے؟ کفار کی سزاؤں کے بارے میں، کما سیاتی، جیسے کہ انقریب آ جائے گا بھائی، آگے بیان کریں گے۔ فمعناہ، تو معنی اس کا ہوا، وہو التأمل فیما اصاب من قبلنا، وہو التأمل فیما اصاب، یاد رکھیے یہ بھی متن ہے بھائی، وَهُوَ التَّأَمُّلُ فِيمَا أَصَابَ مَنْ قَبْلَنَا، یہ سارا متن ہے، وَهُوَ سے لے کر مَنْ قَبْلَنَا مِنَ الْمَسُولَاتِ، سارا اللہ فرما رہے ہیں اعتبار کرو، اور اعتبار واجب ہے۔ تو معنی کیا ہوا؟ اعتبار کسے کہتے ہیں؟ وَهُوَ التَّأَمُّلُ فِيمَا أَصَابَ مَنْ قَبْلَنَا، وہ غور و فکر کرنا ہے، فِيمَا، ان چیزوں میں، افاب من قبلنا، جو پہنچی ہم سے پہلے لوگوں کو، من المصولات، یہ بیان ہے ما کا، کیا چیز پہنچی ان پہلے لوگوں کو؟ من المصولات، یعنی کہ سزائیں۔ مصولات جمع ہے مصولت، ان کی کل میں ذکر کر چکا ہوں، سزاؤں کو کہتے ہیں بھائی۔
وہ غور و فکر کرنا ہے فی ما ان چیزوں میں اصاب من قبلنا جو ہم سے پہلے لوگوں کو پہنچی تھیں من المسولات یعنی کہ سزائیں. تو یہ من المسولات اس کا ترجمہ یعنی کے ساتھ کریں گے یا اور با محاورہ ترجمہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ مسولات کس کا بیان ہے ماں کا تو ماں کی جگہ پر اس کو لے جائیں اور وہ غور و فکر کرنا ہے فی ماں ان سزاؤں کے اندر اصاب من قبلنا جو ہم سے پہلے لوگوں کو پہنچی تھی. بھائی ماتن کیا فرما رہے ہیں عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں. عقلی دلیل ذکر کرتے ہوئے اولاً انہوں نے کہا اعتبار واجب ہے. اعتبار کیا ہے؟ واجب ہے, واجب ہے. اور اعتبار کسے کہتے ہیں؟ اب وہ بتلا رہے ہیں کہ وہ غور و فکر کرنا ہے ان سزاؤں میں جو ہم سے پہلے لوگوں کو پہنچی تھی. اعتبار کا کیا معنی کیا؟ غور و فکر کرنا ہے. بھائی اعتبار کا معنی تو شارح نے پیچھے ذکر کیا تھا رد الشیء الی نظیرہ, چیز کو اس کے نظیر اس کے مثل کی طرف لوٹانا. اور یہاں ماتن کیا فرما رہے ہیں؟ اعتبار کا کیا معنی ہے؟ تأمل ہے. وہو التأمل غور و فکر. تو اعتبار کا معنی تو وہی ہے چیز کو اس کی نظیر کی طرف لوٹانا. پھر یہ تأمل کیوں کا معنی کیا؟ اس کا وجہ یہ کہ چیز کو اس کی اصل کی چیز کو اس کے مثل کی طرف یہ غور و فکر کے چیز کو اس کی مثل کی طرف لوٹانا جو ہے یہ کس کے ذریعے ہوگا؟ غور و فکر ہی کے ذریعے ہوگا نا. تو وہ ہے مسبب اور غور و فکر اس کا سبب ہے. بھائی چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹانا یہ ہے مسبب, کیونکہ یہ کس کے ذریعے ہوگا؟ غور و فکر. تو غور و فکر ہوا اس کا سبب. اس تو یہاں سبب ہی کو مسبب کے قائم مقام کر دیا گیا کہ گویا یہ غور و فکر ہی کیا ہے؟ دراصل اعتبار ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں اعتبار واجب ہے اور وہ غور و فکر کرنا ہے فی ما ان سزاؤں کے اندر جو پہنچی تھی ہم سے پہلے لوگوں کو. مین المسولات بیان آ گیا یعنی کہ سزائیں. معنی بیان کر رہے ہیں مسولات کا اے عقوبات بالقتل والجلائی یعنی سزائیں قتل اور جلاوطنی کے ساتھ. کون سی سزائیں دی گئی ان کو؟ بعضوں کو قتل کیا گیا بعضوں کو جلاوطن کیا گیا. تو غور و فکر کرنا اللہ فرما رہے ہیں کہ اعتبار کرو. یہ تو اعتبار واجب ہوا اور اعتبار کس چیز کا نام ہے؟ وہ غور و فکر کا نام ہے ان سزاؤں کے اندر جو ہم سے پہلے لوگوں کو پہنچی تھیں. اور باسباب نقلت عنہم ان اسباب کی وجہ سے جو ان سے منقول ہیں. بھائی جو ان سے نقل کیے گئے ہیں آگے بیان ہے اسباب کا کہ کون سے اسباب. من العداوت و تکذیب الرسول یعنی عداوت رسول اور تکذیب رسول. عداوت رسول اور ان لوگوں کو یہ جلاوطنی اور قتل کی سزائیں کیوں ملی تھی؟ اس کا سبب کیا تھا؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو کہ دوبارہ متن پہ نظر رکھیں. تو اعتبار جو ہے وہ غور و فکر کرنا ہے اس چیز میں جو ہم سے پہلے لوگوں کو پہنچی یعنی کہ سزائیں. باسباب نقلت عنہم ان اسباب کی وجہ سے جو ان سے منقول ہیں یعنی عداوت رسول اور تکذیب رسول. لنکف عنہا تاکہ ہم اس سے باز رہیں تاکہ ہم اس سے رک جائیں. بھائی تاکہ ہم ان اسباب سے رک جائیں. اللہ فرما رہے ہیں غور کر لو ان کو سزائیں دی گئیں. جو سزائیں دی گئیں کس وجہ سے یہ جلاوطنی اور قتل کی سزائیں کیوں ملی؟ اس کی سبب کیا تھے؟ اس کی علت کیا تھی؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول. تو اپنے احوال کو ان کے احوال پر قیاس کر لو. اگر وہی سبب تمہارے اندر آ گئے یعنی معاذ اللہ اگر دعوت رسول یا تکذیب رسول تم میں آ گئی تو جو ان کا حکم تھا وہی تمہارا بھی حکم ہو جائے گا. ان کو قتل اور جلاوطنی جیسی سزائیں دی گئیں تمہیں بھی وہی سزائیں دی جا سکتی ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟
یہ معنی ہے لنکف عنہا, تاکہ ہم اس سے رک جائیں, باز رہیں ان اسباب سے. احترازن, احتراز کے بعد الف ہے جی, الف ہونا چاہیے. احترازن عن مثلها من الجزاء, احتراز کرنے کے لیے, بچنے کے لیے. عن مثلها من الجزاء, اسی کے مثل جزا سے, انہی سزاؤں کے مثل جزا سے, بدلے سے بچنے کے لیے. بیلی, تاکہ ہم اس سے رک جائیں انہی کے مثل سزاؤں جیسی سزاؤں سے بچنے کے لیے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ تم ان کفار کے, ان کے یہود کے اور جو پیغمبر کے جتنے دشمن ہیں ان کے احوال میں غور کر لو کہ ان کو یہ سزائیں کس سبب سے دی گئی تھیں, کس سبب سے؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول کی وجہ سے ان کو قتل اور جلاوطنی جیسی سزائیں ملیں. اگر تمہارے اندر وہ اسباب آ گئے تو تمہیں بھی وہی سزائیں ملیں گی. تو غور و فکر کرنے کا حکم دیا گیا. کس چیز کا؟ اعتبار کا معنی کیا کیا؟ تأمل, غور و فکر. تو غور و فکر کرنے کا حکم دیا گیا. کیوں؟ تاکہ ہم رک جائیں ان جیسے اسباب سے. جب ہم رک جائیں گے تو پھر ان جیسی سزاؤں سے بھی بچ جائیں گے. بھائی بچ جائیں گے. لِنَكُفَّ عَنْهَا, تاکہ ہم رک باز رہیں, عنہا ان اسباب سے, احترازاً عن مثلها, بچنے کے لیے انہی کے مثل سزاؤں سے, انہی جیسی سزاؤں سے بچنے کے لیے. من الجزائی, بدلے میں سے, بطور بدلہ کے انہی جیسی سزاؤں سے بچنے کے لیے ہم ان اسباب سے تاکہ باز رہیں. فَيَصِيرُ حَاصِلُ الْمَعْنَى, تو حاصل معنی یہ ہوا. قِيسُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ کا حاصل معنی کیا ہوا؟ قِيسُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ, قیاس کرو اے عقل والو. أَحْوَالَكُمْ بِأَحْوَالِ هَذِهِ الْكُفَّارِ, اپنے احوال کو ان کفار کے احوال پر قیاس کرو. وَتَأَمَّلُوا, اور غور و فکر کرو. بِأَنَّكُمْ إِن تَتَصَدُّوا لِعَدَاوَةِ الرَّسُولِ وَتَكْذِيبِهِ, تصدا کے معنی ہیں درپے ہونا, کسی چیز کے پیچھے پڑنا. اور غور و فکر کرو. بِأَنَّكُمْ إِن تَتَصَدُّوا لِعَدَاوَةِ الرَّسُولِ وَتَكْذِيبِهِ, اگر تم لوگ عداوت رسول اور تکذیب رسول کے پیچھے پڑے. مبتلا بالجلاء والقتل, تو تم مبتلا کیے جاؤ گے جلاوطنی اور قتل میں. کم ابتلی اولئک الکفار بہ, جیسے کہ وہ کفار مبتلا کیے گئے تھے. وہذا هو الثابت بعبارت النص, اور یہ کس سے ثابت ہے؟ عبارت النص سے. بھئی یہ آیت نازل ہی کس سلسلے میں ہوئی ہے؟ سزاؤں کے بارے میں. تو غور کر لو, اب ان کو سزائیں جلاوطنی اور قتل کی سزائیں ملی تھیں کس علت کی بنا پر؟ عداوت رسول اور تکذیب. تو تم اپنے احوال میں غور کر لو, اگر تمہارے اندر وہ علت آ گئی تو تمہارے لیے بھی وہی حکم ہوگا. یہ تو تھا عبارت النص, اسی مقصد کے لیے آیت کو چلایا گیا, اسی مقصد کے لیے کہ ان اسباب سے اپنے آپ کو بچاؤ تاکہ کہیں تمہارا حال بھی ان جیسا نہ ہو جائے. اور بات دلیل کون سی چل رہی ہے؟ عقلی دلیل. اب وہ ذکر کرنے لگے, کہتے ہیں والقیاس الشرعی نظیر هذا التامل, اور قیاس شرعی بھی تو اسی غور و فکر کی, اسی تامل کی مثل ہے, اسی کی نظیر ہے. فَكَمَا أَنَّ الْعَدَاوَةَ عِلَّةٌ وَالْعُقُوبَةَ حُكْمٌ, تو جیسے عداوت علت ہے اور سزا اس کا حکم. عداوت علت تھی عداوت رسول اور سزا کیا تھی؟ اس کا حکم. فَيَتَعَدَّى مِنَ الْكُفَّارِ الْمَعْهُودِينَ إِلَى حَالِ كُلِّ أُولِي الْأَبْصَارِ, بس یہ حکم متعدی ہوگا. کس سے؟
بیعت ان کو سزائیں دی گئیں، یعنی تو یہ سزائیں ہیں حکام، اور علت کیا تھی اس کی؟ عداوت، عداوت رسول اور تکذیب رسول. تو یہ حکم جو ہے یہ متعدی ہوگا کفار سے، وہ کفار المعہودین، وہ جو متعین ہیں. معہود کا کیا معنی ہے؟ متعین. تو یہ حکم متعدی ہوگا ان کفار سے جو متعین ہیں، جن کا حال کے جن کے بارے میں نازل ہوئی آیت. تو یہ حکم متعدی ہوگا ان متعین کفار سے، الى حال کل اولی الابصار، ہر عقل والے کے حال کی طرف، ہر عقل والے کے، اگر اس میں بھی وہ سبب ہوئے، اگر اس میں بھی عداوت رسول اور تکذیب رسول والے اسباب ہوئے، تو یہ حکم کفار والا کفار سے متعدی ہوگا کس کی طرف؟ حال اولی الابصار کی طرف، جس میں وہ سبب آئے گا یہ حکم بھی ان کی طرف متعدی ہو جائے گا، ان کو بھی یہی سزا ملے گی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَكَذَلِكَ الْعِلَّةُ الشَّرْعِيَّةُ عِلَّةٌ وَالْحُرْمَةُ حُكْمٌ. اسی طرح علت شرعیہ وہ بھی علت ہے، اور حرمت مثال کے طور پر حکم ہے. علت شرعیہ کیا ہے؟ علت، اور حرمت اس کا حکم. مثلا بھائی شراب ہے، شراب، شراب کا حکم کیا ہے؟ حرام ہے. اور علت کیا ہے اس کی؟ نشہ. یہی نشہ ہمیں بھنگ میں اور ہیروئن میں ملا، تو وہاں پر بھی کیا حکم لگا دیا گیا؟ حرام ہونے کا. تو یہ قیاس شرعی بھی تو اسی کی طرح ہے، جیسے وہاں پر عداوت رسول علت تھی اور عقوبت اس کا، سزا اس کا حکم تھا، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اپنے حال کو ان کے حال پر قیاس کر لو، ان کو اوپر جو سزا والا حکم آیا وہ ان کی علت عداوت رسول کی وجہ سے تھا، اگر یہ علت تمہارے اندر آ گئی تو تمہارے اندر بھی یہی حکم آ جائے گا. تو قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی طرح ہوتا ہے، وہ ایک چیز کا حکم معلوم ہوتا ہے، اس علت اس کے نکال کر وہی علت دوسری جگہ ملے تو وہاں پر بھی وہی حکم متعدی ہو جاتا ہے بھائی. تو قیاس شرعی بالکل اسی کے مثل ہے یا نہیں بھائی؟ بالکل اسی کے مثل ہے بھائی، اسی جیسا ہے. تو جب وہ حجت ہے تو اس کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ حجت ہونا چاہیے. یہ معنی ہے فَقَذَلِكَ الْعِلَّةُ الشَّرْعِيَّةُ عِلَّةٌ وَالْحُرْمَةُ حُکْمًا. علت شرعیہ علت ہے اور حرمت اس کا حکم ہے. فَيَتَعَدَّى مِنَ الْمَقِيسِ عَلَيْهِ إِلَى الْمَقِيسِ، تو وہ حکم متعدی ہوگا مقیس علیہ سے کس کی طرف؟ مقیس کی طرف. فَتَكُونُ حُجِّيَّةُ الْقِيَاسِ حِينَئِذٍ بِالدَّلِيلِ الْمَعْقُولِ، تو پس حجیت قیاس اس وقت عقلی دلیل کے ذریعے ہو جائے گی. حجیت قیاس کیا ہے؟ عقلی دلیل کے ذریعے ہو جائے گی. کس طرح عقلی دلیل بھائی؟ بھائی دیکھیے، انہوں نے کہا یہ آیت جو ہے یہ سزاؤں کے بارے میں نازل ہوئی ہے. ہم خلاصہ کلام آگے شارح بھی بیان کریں گے، پہلے یہیں پر سمجھ لیجئے. بھائی دیکھیے، پہلے اسی فاعتبروا یا اولی الابصار کو نقلی دلیل ذکر کیا گیا، پیچھے متن میں آیا تھا. اب عقلی دلیل میں بھی اسی کو ذکر کر رہے ہیں، عقلی دلیل میں بھی اسی. بھائی نقلی دلیل اس طرح بنایا تھا کہ ہم نے کہا تھا فاعتبروا یا اولی الابصار، یہ العبرۃ لعموم اللفظ لا لخصوص سبب، وہ خاص سبب جس کے بارے میں آیت نازل ہوئی اس کا اعتبار نہیں کیا جاتا، بلکہ اعتبار کس چیز کا کیا جاتا ہے؟ عموم لفظ کا. تو فاعتبروا کے لفظ سے عام، فاعتبروا کی چیز کو اپنی نظیر کی طرف لوٹاؤ، اپنے مثل کی طرف لوٹاؤ، تو لفظ سے عام، لفظ کیا تھے؟ یہ ہر قسم کے قیاس کو شامل ہیں، ہر چیز کو اس کی نظیر کی طرف لوٹاؤ. آیت کے معنی ذکر یہ ہوئے بھائی، ہر چیز کو اس کی فاعتبروا، کوئی قید ذکر ہے کہ سزاؤں کو سزاؤں کی طرف لوٹاؤ؟ نہیں. فاعتبروا تو یہاں معلوم ہوا ہر چیز کو اس کے مثل کی طرف لوٹاؤ. تو آیت نازل ہوئی ہے کس کے بارے میں؟ سزاؤں کے بارے میں. تو اس سزاؤں کے بارے میں تو یہ ہے عبارت النص،
لیکن الفاظ تو عام ہیں تو اس سے قیاس کی حجیت بھی ثابت ہو رہی ہے. کس طریقے پر؟ اشارت النص کے طریقے پر, کیونکہ اس کے بارے میں تو نہیں نازل ہوئی. جس کے بارے میں نازل ہوئی, جس مقصد کے لیے, اس کو عبارت النص کہتے ہیں, اور جو خود سمجھ میں تو آ رہا ہے واضح طور پر اس کو کیا کہیں گے؟ اس مقصد کے لیے نہیں لیکن وہ سمجھ میں آ رہا ہے, وہ کیا ہے؟ اشارت النص. تو دیکھیے, اگر اس آیت کو کے الفاظ کو عام رکھا جائے, اس آیت کے الفاظ کو عام رکھا جائے, کیونکہ اعتبار عموم لفظ کا ہے, تو یہی آیت اس کے ذریعے حجیت قیاس ثابت ہوگی اشارت النص کے طریقے پر, یعنی یہ نقلی دلیل بنے گی. کیا دلیل بنے گی؟ نقلی دلیل, کیونکہ الفاظ عام ہیں, قیاس اس میں داخل ہو رہا ہے بھائی. اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ کہ قیاس کرنا چاہیے بھائی, قیاس واجب ہے بھائی. تو یہ کیا بن گئی؟ نقلی دلیل. کب؟ جب الفاظ کو ہم نے عام رکھا, الفاظ عام ہیں تو عام حکم ہوگا اس کا بھائی. توجہ ہے سبق کی طرف؟ تو یہ جب الفاظ کو عموم پر رکھیں, عام ہیں عموم پر ہی رکھیں, تو پھر یہ کیا ہوگی؟ حجیت قیاس کی دلیل. کون سی دلیل؟ نقلی دلیل. الفاظ عام ہیں, اس سے حجیت قیاس ثابت ہوگی قیاس. اور اگر اس آیت کو خاص رکھیں سزاؤں کے ساتھ ہی, کس کے ساتھ؟ سزاؤں کے ساتھ ہی خاص رکھیں, تو پھر حجیت قیاس کے لیے یہی عقلی دلیل ہو جائے گی. توجہ ہے؟ اس آیت کو اگر آپ عموم پر رکھیں تو یہی آیت نقلی دلیل, اور اس آیت کو اگر خاص رکھیں کس کے بارے میں؟ سزاؤں کے بارے میں, تو یہی آیت عقلی دلیل بھی بن جائے گی بھائی. کس طرح عقلی دلیل؟ دیکھیے بھائی, یہ آیت تو نازل ہوئی ہے سزاؤں کے بارے میں. کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ کہ اے عقل والوں, اپنے احوال کا قیاس کرو ان کفار پر جن کو یہ سزائیں ملی اس علت کی وجہ سے. اگر یہ علت تمہارے اندر آ گئی تو تمہیں بھی وہی سزا. تو ان کا حکم کیا تھا؟ ان کفار کا حکم سزا جلاوطنی اور قتل, اور علت کیا تھی؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول. اگر وہ علت اے عقل والو تمہارے اندر آ گئی تو تمہارے اوپر بھی یہی حکم آ جائے گا, یعنی اگر تم میں عداوت رسول اور تکذیب رسول آ گئی تو تمہیں بھی اسی طرح جلاوطنی اور قتل کی سزا ملے گی. یہ آیت سزا کے بارے میں نازل ہوئی, ہم نے بھی سزا ہی کے بارے میں اس کو رکھا بھائی. اگر وہ علت تم میں آ گئی تو تمہارا بھی وہی حکم ہے. تو یہاں سے دیکھا غور کیا تو قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی کے مثل ہے, اسی طرح تو ہوتا ہے قیاس شرعی میں بھی. ایک علت کی وجہ, ایک حکم ہے ایک چیز پر, اس حکم کی کیا کی جاتی ہے؟ علت نکال لی جاتی ہے, اور وہ علت دوسری جگہ ملتی ہے تو حکم بھی وہاں وہی لگا دیا جاتا ہے. جیسے یہاں سزاؤں کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں وہی علت تم میں آ گئی تو تمہارا بھی وہی حکم ہوگا. تو قیاس شرعی میں بھی کیا ہوتا ہے؟ اسی جیسے وہی علت پائے جانے کی وجہ سے وہی حکم دوسری چیز کی طرف بھی متعدی ہو جاتا. تو قیاس شرعی اس کی نظیر ہوئی بھائی. کیا ہوئی؟ اس کے اسی کے مثل ہے. جب وہ حجت ہے, کون سا؟ سزاؤں کا جو قیاس ہے, اپنے احوال کو قیاس کرو ان کفار کے احوال پر, تو وہاں پر حکم کیا تھا؟ سزا, اور علت کیا تھی؟ عداوت رسول اور تکذیب رسول. تو قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی طرح ہوتا ہے, ایک چیز کا ایک حکم ہے, اس کی علت نکال کر وہی علت دوسری جگہ ملتی ہے تو وہاں بھی وہی حکم لگا دیا جاتا ہے. جیسے اللہ فرما رہے ہیں اگر وہ علت تم میں پائی گئی تو تمہارا بھی وہی حکم ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں قیاس شرعی کے لیے یہی عقلی دلیل بن جائے گی. اگر آیت کو اپنے الفاظ کے عموم پر رکھا جائے تو یہی کیا بن جائے گی؟ توجہ سے, اگر آیت کو عموم پر رکھا جائے تو پھر یہی فاعتبروا یا اولی الابصار, یہ کیا ہے؟
نقلی دلیل، اور اگر آیت کو خاص رکھا جائے شان نزول کے ساتھ کہ سزاؤں کے بارے میں نازل ہوئی ہے، سزائیں ہی مراد ہیں، تو پھر اس صورت میں یہی آیت کیا ہوگی؟ عقلی دلیل بن جائے گی. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی والحاصل، حاصل معنی بیان کرنے لگے ہیں، ان قوله تعالی، دیکھیے یہی دو تقریریں ذکر ہوں گی کہ یہی آیت کس طرح نقلی دلیل ہے اور یہی آیت کس طرح عقلی دلیل. حاصل یہ کہ ان قوله تعالی فاعتبروا یا اولی الابصار، کہ اللہ کا قول فاعتبروا یا اولی الابصار، لو اجری علی عمومه، اگر اس کو چلایا جاری کیا جائے، چلایا جائے اس کے عموم پر، من کل رد شیء الی نظیره، ہر رد شیء الی نظیره، اگر آیت کو اس کے عموم پر جاری رکھا جائے، یعنی ہر رد شیء الی نظیره مراد ہو. عموم کا کیا معنی بھائی؟ الفاظ عام ہیں. اعتبار کا کیا معنی تھا؟ رد شیء الی نظیره. تو الفاظ عام ہیں تو ہر رد شیء الی نظیره کو یہ شامل ہوا، اور قیاس بھی کس چیز کا نام تھا؟ رد شیء الی نظیره. تو یہ معنی ہوا اقیسو، قیاس کرو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ قیاس اس میں داخل ہو گیا، یعنی ہر رد، اگر آیت کو اگر اپنے عموم پر رکھا جائے، من کل رد شیء الی نظیره، یعنی رد ہر وہ رد شیء الی نظیره جو ہے، ہر چیز کا اپنی اصل کی طرف لوٹانا. وَإِن كَانَ وَاقِعًا فِي حَقِّ الْعُقُوبَاتِ خَاصَّةً، وَإِن كَانَ، اگرچہ یہ آیت، یہ اللہ کا قول واقع ہوا ہے خاص طور پر سزاؤں کے حق میں، اگرچہ اللہ کا یہ قول سزاؤں کے حق میں واقع ہوا ہے، لیکن الفاظ تو عام ہیں، تو کان اس بات حجیت القیاس به نقلا ای ثابتا باشارۃ النص لا بعبارته، تو اس کے ذریعے حجیت قیاس کا اس بات یہ نقلا ہوگا، یعنی ثابت ہوگا اشارۃ النص سے، نہ کہ عبارۃ النص. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ وَإِنْ اخْتُصَّ بِالتَّأَمُّلِ فِي الْعُقُوبَاتِ، اور اگر اس کو خاص رکھا جائے سزاؤں میں غور و فکر کے ساتھ، کس کے بارے ساتھ خاص رکھا جائے؟ سزاؤں کے بارے میں غور و فکر کے ساتھ خاص رکھا جائے، لِوُرُودِهِ فِيهَا، بوجہ اس کے کہ یہ اسی کے بارے میں یہ اللہ کا قول وارد ہوا ہے، کان اس بات حجیت القیاس بھی عقلاً، تو یہ اس کے لیے حجیت قیاس کو ثابت کرنا ہے، عقلاً ای ثابتاً بدلالت النص، یعنی کس طریقے پر؟ دلالت النص کے طریقے پر، لا بالقیاس، قیاس کے لیے نہیں، والا یلزم الدور، ورنہ کیا لازم آئے گا؟ دور، ورنہ دور لازم آئے گا. بھائی دیکھیے، دور اس کو کہتے ہیں کہ ایک چیز اس چیز پر موقوف ہو جو خود اس پر موقوف ہے، ایک چیز دوسری چیز پر موقوف ہے اور وہ خود کیا ہے؟ اس پر موقوف. تو توقف شے علی ما یتوقف علیہ، یہ ہے دور بھائی، اور دور باطل ہے بھائی، اس سے ایک کا بھی پتہ نہیں چل سکتا. اس چیز کا سمجھنا دوسری چیز کے سمجھنے پر موقوف ہے، وہ سمجھ میں آئے گی تو یہ سمجھ میں آئے گی، اور اس کا سمجھنا اس کے سمجھنے پر موقوف ہے، وہ تب سمجھ آئے گی جب یہ سمجھ میں آئے گی. بھائی تو دونوں میں سے ایک کا بھی پتہ نہیں چل سکتا بھائی، لازمی بات ہے. اس کو سمجھنے کے لیے آپ ادھر جائیں گے، ادھر دیکھا تو اس کو سمجھنے کے لیے اسے سمجھنا ضروری ہے، اب یہ تو ابھی سمجھ میں نہیں آیا تو یہ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، وہ بھی نہیں سمجھ میں آیا، ایک بھی بات پلے نہیں پڑے گی بھائی. تو دور کیا ہے؟ تو یہاں دیکھیے کہتے ہیں، یہاں جو اس ہم نے کہا نا حجیت قیاس ثابت ہوگی عقلاً، تو یہ اعتراض نہ کرنا کہ یہ تو آپ قیاس کا اس بات قیاس کے ذریعے کر رہے ہیں، ورنہ تو دور لازم آئے گا. قیاس کا اس بات کس کے ذریعے؟ یہ تو آپ قیاس کا اس بات قیاس کے ذریعے کر رہے ہیں. بھائی دیکھیے بھائی، آپ کیا کہتے، آپ نے کس طرح قیاس کیا کہ ان کو اللہ فرما رہے ہیں فاعتبروا یا اولی الابصار، اے عقل والو اپنے احوال کو بھی ان پر قیاس کر لو، ان کی جو علت تھی
یعنی عداوت رسول اور عداوت رسول اور تکذیب رسول اگر وہ علت تمہارے اندر آ گئی تو ان کا جو حکم ہے وہ بھی تمہارے اوپر آ جائے گا بھائی. اور آپ نے پھر کہا دیکھا یہاں قیاس شرعی یہ بھی تو بالکل اسی کی طرح ہے, وہاں بھی ایک علت جو حکم کی بنیاد تھی وہ علت دوسری جگہ پائی جائے تو وہی حکم متعدی ہو جاتا ہے, وہ حکم اس پر بھی لگا دیا جاتا ہے. تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں قیاس کے ذریعے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ قیاس بھی اسی کی طرح ہے, قیاس بھی اسی کی طرح ہے. تو یہ تو قیاس کی دلیل ثابت کر رہے ہیں قیاس کو, اور دلیل کیا ذکر کر رہے ہیں قیاس کو ذکر کر رہے ہیں. کیسے ذکر کر رہے ہیں قیاس کو جی, آسان سی تو بات ہے بھائی, وہ تو ہے صرف سزاؤں کے بارے میں. آپ کہہ رہے ہیں یہ بھی اس کے مثل ہے, قیاس شرعی بھی اسی کے مثل ہے, تو وہاں یہ حکم ہے تو یہاں بھی وہی حکم ہوگا, وہاں ایک علت دوسری جگہ پائی جائے گی تو حکم بھی آ جائے گا سزا والا, تو یہاں بھی ایک علت دوسری جگہ پائی جائے تو وہی حکم دوسرے کا یہاں پر بھی. تو قیاس کی دلیل کے طور پر آپ کس کو ذکر کر رہے ہیں, قیاس ہی کو ذکر کر رہے ہیں کہ قیاس شرعی بھی اس آیت کی طرح ہی ہے, لہذا جب وہ حجت ہے وہ تو قرآن سے ثابت, تو قیاس کو بھی کیا ہونا چاہیے, تو قیاس کو حجت میں آپ کیا ذکر کر رہے ہیں, قیاسی کو ذکر کر رہے ہیں بھائی. پہلے قیاس کی حجیت تو ثابت کریں پھر آپ قیاس کو دلیل کے طور پر ذکر کر سکتے ہیں, اور ابھی تو بات حجیت ہی کی چل رہی ہے کہ قیاس دلیل بھی ہے یا نہیں. تو شارع نے جواب دے دیا کہ نہیں بھائی, قیاس کے لیے ہم نے قیاس کو دلیل نہیں بنایا, قیاس کے لیے ہم نے دلالت النص کو دلیل بنایا ہے. کس کو؟ دلالت النص کو. اور دلالت النص کسے کہتے تھے؟ آیت آئی تھی فلا تقل لہما افن, والدین کو اف نہ کہو. ہر عربی زبان جاننے والا اسے سمجھ جاتا ہے کیا مطلب ہے اس آیت کا, والدین کو تکلیف نہ دو. سمجھ جاتا ہے یا نہیں؟ یہاں کوئی اجتہاد وغیرہ کی ضرورت ہے؟ اجتہاد کی ضرورت ہی نہیں ہے بھائی, یہ تو ہر عربی زبان جاننے والا سمجھ لیتا ہے. تو یہاں پر بھی دلالت النص کو ہم دلیل بنا رہے ہیں جس میں اجتہاد کے بغیر ہی ہر ایک سمجھ لیتا ہے, اجتہاد کے بغیر ہی یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے. جب اللہ فرما رہے ہیں کہ اپنے احوال کو کس پر قیاس کر لو, ان کفار کے احوال پر قیاس کر لو, اگر ان کے اندر جو سبب پایا جا رہا تھا یعنی عداوت رسول وہ اگر سبب تم میں پایا گیا تو وہی سزا تمہارے پر بھی آ جائے گی بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی سے یہ بات خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہے کہ قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی کی طرح ہے, قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی کی طرح ہے, وہاں پر بھی ایک علت جس کی وجہ سے حکم لگایا گیا ہے وہ علت دوسری جگہ ملی تو وہاں بھی وہی حکم لگا دیا جائے گا بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں پر دلالت النص کو ہم نے دلیل بنایا ہے, اور دلالت النص کو ہر زبان جاننے والا سمجھ لیتا ہے, اس میں غور و فکر کی ضرورت ہی نہیں. جیسے بھائی مثال گزری تھی حضرت ماعز رضی اللہ تعالی عنہ, ان کو تو رجم کیا گیا. کیا کیا گیا؟ رجم کیا گیا. لیکن اسی سے ہر جان زبان جاننے والا سب لوگوں کو پتہ لگ گیا کہ ان کو یہ رجم کیوں کیا گیا ہے, زنا کرنے کی وجہ سے. معلوم ہوا یہ چیز کہیں اور آئے گی تو وہاں پر بھی رجم آئے گا بھائی. کیا آ جائے گا؟ رجم آ جائے گا. اس میں کسی اجتہاد کی ضرورت پڑی؟ یا جیسے وہ ایک صحابی تھے, انہوں نے رمضان میں دن کے وقت بیوی سے صحبت کر لی تھی, تو ان کے لیے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا؟ غلام آزاد کرو. غلام آزاد نہیں کر سکتے, 60 روزے رکھو. انہوں نے کہا 60 روزے بھی مشکل ہے. فرمایا 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. یہ سزا ان کو کیوں ملی؟ یہ کفارہ کیوں آیا ان پر؟ جی روزے, روزہ جان بوجھ کر توڑنے کی وجہ سے. تو باقیوں کا حکم خود بخود پتہ چل گیا یا نہیں؟ اگرچہ کسی کا ذکر نہیں ہوا لیکن ہر ایک سمجھ گیا کہ یہ ان کو صرف اس
خاص آدمی ہونے کی وجہ سے یہ سزا نہیں ملی، اس عمل کی وجہ سے یہ کفارہ آیا ہے، معلوم ہے جو بھی یہ عمل کرے گا اس کا یہی کفارہ اس پر آ جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو دلالت اللفظ جو ہے وہ خود ہر زبان والا اس کو سمجھ جاتا ہے، اس میں اجتہاد وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو یہاں بھی ہم نے یہ جو قیاس کے لیے عقلی دلیل بنائی وہ دلالت النفس کو بنایا بھائی، جس کو ہر ایک سمجھ لیتا ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس آیت کے اندر جیسے عداوت رسول علت تھی اور سزا اس کا حکم تھا، تو اگر یہی علت دوسرے میں آیا کسی عقل والے میں تو اس کے لیے بھی وہی حکم آ جائے گا۔ تو قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی کے مثل ہے بھائی، وہاں پر بھی ایک علت ہوتی ہے اور ایک حکم بھائی، اسی وہی علت دوسری جگہ ہے تو وہاں پر بھی وہی حکم آ جاتا ہے۔ وَكَذَلِكَ التَّأَمُّلُ فِي حَقَائِقِ اللُّغَتِ، یہ دوسری عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی، اور اسی طرح غور و فکر کرنا، اوپر بھی آیا تھا تأمل غور و فکر کرنا، وہ لیکن وہ غور و فکر تھا کس چیز کے اندر؟ ان کفار کی سزاؤں کے اندر، اب دوسری تأمل ذکر کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح غور و فکر کرنا فی حقائق لغتی، لغت کی حقیقتوں میں کہ کون سا لفظ کس معنی کے لیے وضع ہے، اسد کا کیا معنی، رجل شجاع کا کیا معنی، تو یہ غور کرنا حقائق لغت میں کہ کس لفظ کو کس معنی کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ لاستعارت غیرہا بوجہ اس جو حقائق لغت کے غیر کا استعارہ، لہا ان کے لیے شائع مشہور ہے بھائی۔ دیکھیے کہتے ہیں قیاس کی حجیت ہونے کی دوسری عقلی دلیل وہ حقائق لغت میں غور کرنا ہے، کس کے اندر؟ حقائق لغت میں غور کرنا ہے۔ حقائق لغت کیا مراد؟ کہ کس لفظ کو کس معنی کے لیے وضع کیا گیا ہے، کس معنی کے لیے؟ مثلا بھائی شیر بہادر جانور ہے اور اس کی شجاعت معروف و مشہور ہے، ہر ایک کو معلوم ہے، اور ایک ہے رجل شجاع، ہم نے رجل شجاع کے معنی میں غور کیا بھائی کہ معلوم ہوا یہ ایک انسان ہے جس میں بے انتہا بہادری پائی جا رہی ہے، تو ہم نے اس کے لیے اس کے غیر کا لفظ یعنی اسد، رجل شجاع کے لیے اسد کا لفظ تو نہیں وضع، لیکن ہم نے اس کے علاوہ اس کے غیر کا لفظ یعنی اسد مستعار لے لیا اس کے لیے، کس کے لیے؟ مستعار لے لیا اس کے لیے۔ مستعار عاریت سے ہے بھائی، گھروں میں عام طور پر برتن وغیرہ ہم شاید دوسرے سے مہمان آ جائے منگوا لیتے ہیں، یا کوئی اور اس طرح کی چیزیں، عاریتن کسی سے کوئی چیز مانگنا لینا، آپ کو بھی کہیں جانا ہو مثلا اپنے ساتھی سے سائیکل لے لیتے ہیں عاریتن بھائی، کچھ استعمال کے لیے لے لی پھر واپس کر دیں گے، تو اسی سے ہے مستعار بھائی، مستعار بھائی۔ تو یہاں پر بھی کیا کیا گیا، رجل شجاع کے لیے عاریتن اسد کے لفظ کو گویا لے لیا گیا، کون سا لفظ؟ اب رجل بہادر آدمی، اس کے لیے اسد کا لفظ وضع تو نہیں، لیکن اس کے اندر وہی وصف پایا جا رہا تھا جو شیر کے اندر ہے، شیر میں انتہا درجے کی بہادری ہے، تو اس کے اندر بھی بہادری ہے، لہذا ہم نے کیا کیا، اسد کے لفظ کو مستعار لے لیا اس کے لیے، تو یہ ہے استعارہ بھائی۔ اب اسد بول کر رجل شجاع مراد لیا، یہ معنی موضوع لہو میں استعمال ہوا لفظ اسد یا غیر موضوع لہو میں؟ غیر موضوع لہو میں، یہ اس معنی کے لیے وضع تو نہیں رجل شجاع کے لیے، لیکن ہم نے اس میں استعمال کر لیا، تو اس کو کہتے ہیں استعارہ۔ کیا کہتے ہیں؟ استعارہ، وہی مجاز بھائی، مجاز۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ مجاز ہے۔ تو دیکھیے آپ حقائق لغت میں غور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ایک معنی کے لیے اس کے غیر کا لفظ استعمال کر لیا جاتا ہے، ایک معنی کے لیے اس کے غیر کا لفظ، کون سا لفظ استعمال کیا؟ اسد کا، کس کے لیے؟ رجل شجاع کے معنی کے لیے، لیکن یہ اسی کا لفظ ہے یا غیر کا ہے؟
غیر کا ہے تو غیر کے لفظ کو اس کے لیے استعارے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے اور یہ رائج ہے، شائع ہے، بالاتفاق جائز ہے، بالاتفاق جائز ہے، سب جائز کہتے ہیں۔ تو یہاں دیکھیے اسد کا لفظ رجل شجاع کے لیے مستعار لیا گیا، کس وجہ سے؟ کیونکہ اس کے اندر بھی وہی وصف پایا جا رہا تھا جو کس کے اندر تھا؟ اسد کے اندر تھا بھائی۔ تو قیاس شرعی بھی تو بالکل اسی طرح ہے، وہاں پر ایک چیز کا پر حکم ہے، وہ حکم کی علت ہے، وہی علت ہمیں دوسری جگہ ملی، دوسری چیز میں ملی، تو وہی حکم اس کے لیے بھی لے لیا گیا، وہی حکم۔ جیسے یہاں پر وہ بہادری والا وصف رجل شجاع میں تھا تو اس کے لیے کون سا لفظ لے لیا گیا؟ اسد کا لفظ لے لیا گیا۔ تو اسی طرح اس چیز کے اندر وہی علت تھی جو اصل کے اندر تھی، فرع کے اندر ہمیں وہی علت ملی تو وہی فرع والا حکم اس کے لیے آ گیا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو استعارہ تو بالاتفاق جائز ہے، ایک وصف جو جامع تھا دونوں میں پایا جا رہا تھا، اس وصف کی وجہ سے اس کا نام، اس کا لفظ اس کے لیے استعمال کر لیا گیا۔ اسی طرح قیاس شرعی میں ایک علت جامعہ کی وجہ سے کہ وہ علت جو اس میں تھی وہ اس کے اندر بھی ہے، تو وہی حکم کس پر لگا دیا گیا؟ اس پر بھی وہی حکم لگا دیا گیا، جیسے وہ لفظ اس دوسرے کے لیے استعارے میں استعمال ہو جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو استعارہ تو بالاتفاق جائز ہے، تو یہ بھی معلوم ہوا، قیاس شرعی کو بھی حجت ہونا چاہیے بھائی، قیاس شرعی کو بھی، جب وہ جائز ہے تو یہ بھی جائز بھائی۔ وہاں نام لیا وصف کی وجہ سے، یہاں حکم لیا علت جامعہ کی وجہ سے بھائی۔ وَكَذَلِكَ تَأَمُّلُ فِي حَقَائِقِ اللُّغَةِ، اور اسی طرح غور و فکر کرنا لغت کی حقیقتوں میں، لِاسْتِعَارَةِ غَيْرِهَا، لِاسْتِعَارَةِ غَيْرِهَا، بوجہ ان حقیقتوں کے غیر کا استعارہ۔ کون تھا، کون سا لفظ تھا؟ اسد، یہ رجل شجاع کا کے لیے ہے یا یہ غیر ہے اس سے؟ غیر۔ تو یہ تو وضع تھا شیر کے لیے بھائی، ایک جنگلی درندے کے لیے وضع تھا، تو یہ اس کے لیے تو نہیں ہے، تو اس کے غیر کے لیے وضع ہے، تو اس غیر کو لے لیا کس کے لیے؟ لہا، اس حقیق، ان حقیقتوں کے لیے۔ تو حقائق کے علاوہ کے لفظ کو لے لینا اور غیر کے لفظ کو لے لینا ان کے لیے شائع، یہ کیا ہے؟ شائع ہے۔ بیان للاستدلال المعقول بوجہ آخر، یہ بیان ہے عقلی استدلال کا ایک اور طریقے پر، وہ ہوا اور وہ یہ کہ اَن يُتَأَمَّلَ مَثَلًا، وہ یہ کہ غور کیا جائے مثال کے طور پر، فی حقیقت الاسدی، کس میں غور کیا جائے؟ شیر کی حقیقت میں غور کیا گیا، کیا جائے۔ اور وہ ہوا ہیکل المعلوم، ہیکل کہتے ہیں بڑے جسم والا جانور بھائی، بڑا قد آور جانور، اور وہ ایک معلوم بڑا قداور جانور ہے، فی غایت الجرأت و نہایت الشجاعت، جو انتہا درجے کی جرأت اور انتہا درجے کی شجاعت والا ہے، جو یعنی جرأت میں بھی انتہا درجے کو پہنچا ہوا ہے اور شجاعت میں بھی انتہا درجے کو پہنچا ہوا ہے۔ ثم یستعار ھذا اللفظ للرجل الشجاع، پھر مستعار لے لیا گیا اس لفظ کو رجل شجاع کے لیے، بواسطہ شرکت فی الشجاعت، کس واسطے سے؟ شجاعت میں شرکت کے واسطے سے، کہ یہ بھی بہادر آدمی بھی شجاعت میں اس کے ساتھ شریک ہے، یعنی جیسے یہ وصف اس میں ہے اس کے اندر بھی موجود ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ لیکن یہاں شارح سے تسامح ہوا ہے بھائی، یہ ان کی شرح متن پر منطبق نہیں ہوتی بھائی، متن پر۔ شارح کیا فرما رہے؟ حقیقت اسد میں مثلا غور کیا جائے بھائی، حقیقت اسد میں اس کے معنی میں غور نہیں کیا جائے گا، رجل شجاع کے معنی میں غور کیا جائے گا، کس میں؟
رجل شجاع کے معنی میں غور کریں گے اور پھر اس کے لیے اس کے غیر کا لفظ یعنی اسد لے آئیں گے. بات سمجھ میں آئی؟ کس میں غور کریں گے؟ رجل شجاع میں. دیکھو متن میں دیکھو، غور کرنا حقائق لغت میں، مثلا رجل شجاع میں کس میں غور کیا ہم نے؟ حقائق لغت کی جگہ ذرا کیا لے آؤ، رجل شجاع. مثلا غور کیا رجل شجاع کے اندر لاستعارتی غیرها لها، اس کے لیے اس کے غیر کا استعارہ، رجل شجاع کے لیے اس کے غیر یعنی اسد کا استعارہ شائع، یہ کیا ہے؟ شائع ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو غور کس میں کیا جائے گا؟ رجل شجاع، جس کے لیے لفظ مستعار لیا جا رہا ہے، نہ کہ اس میں جس سے لفظ مستعار لیا جا رہا ہے. والقیاس نظیره، اور قیاس اسی کی نظیر ہے. القیاس الشرعی نظیر کل واحد من التامل فی العقوبات للاحتراز عن اسبابها والتامل فی حقائق اللغة للاستعارة غیرها لها، اور قیاس شرعی نظیر ہے ان میں سے ہر ایک کی. بھئی دو تامل کروائے انہوں نے، ایک تامل کس کے اندر؟ ان سزاؤں کے اندر، اور ایک تامل کس کے اندر؟ حقائق لغت کے اندر. کہتے ہیں یہ دونوں تامل نظیر ہے کس کی؟ قیاس شرعی کی نظیر ہے. تو کہتے ہیں نظیر کل القیاس شرعی، نظیر کل واحد قیاس شرعی، ان میں سے ہر ایک کی نظیر ہے. کون ہر ایک بیان کر رہے ہیں؟ من التامل فی العقوبات، یعنی کہ بھئی تامل دو آئے نا، دو تامل، تو قیاسی شرعی دونوں تاملوں کی نظیر ہے. اب وہ بیان کر رہے ہیں کون کون سے تامل ہیں اور کس طرح. من التامل فی العقوبات، یعنی کہ پہلا تامل کیا تھا؟ سزاؤں میں تامل، للاحتراز عن اسبابها، تاکہ ہم بچ جائیں اس کے، تاکہ بچے ہم، تاکہ اس کے اسباب سے بچا جائے. والتامل فی حقائق اللغت، اور اسی طرح حقائق لغت میں تامل کی نظیر ہے، لاستعارت غیرها لها، بوجہ اس کا اس کے غیر کا استعارہ اس کے لیے. فیکون اثبات حجیت القیاس عقلا، تو اس صورت میں حجیت قیاس کے اثبات کس طرح ہوگا؟ عقلا ہوگا. بدلالت الاجماع، کس سے؟ اس طرح کس دلالت اجماع کے ذریعے، لا بالقیاسی، نہ کہ قیاس کے ذریعے. لیلزم الدور، تاکہ کیا لازم آئے؟ دور لازم آئے. بھئی ایک معنی کے لیے اس کے غیر کا استعارہ جائز ہے، مشہور ہے، رائج ہے، سب کا اس پر اتفاق ہے. جیسے مثلا رجل شجاع کے لیے کیا لفظ استعمال کر لیتے ہیں؟ اسد کا لفظ، اور سب کا اس پر اتفاق ہے، یعنی سب کا گویا اس پر اجماع ہے. تو یہاں پر ہم نے کس کو ذریعے قیاس کے لیے عقلی دلیل ہے، کس طریقے پر؟ دلالت سب کا اس پر اتفاق ہے، سب کا اس پر اجماع ہے. تو دلالت اجماع کے ذریعے حجیت قیاس ثابت کی ہے، نہ کہ قیاس کے ذریعے قیاس کی حجیت ثابت کی ہے، ورنہ تو دور لازم آئے گا. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.